كائنا حيا نرى، لم نزد إلا يقينا بالإله، لم نزد إلا يقينا بالإله. ہماری حضرت ایک واقعہ بتایا کرتے تھے کہ ایک فیکٹری کا مالک تھا، نہیں ایک آدمی نے شادی کی کسی فیکٹری کی مالک خاتون سے، لوگوں کو شوق ہوتا نا، بہت عقابی نگاہیں ہوتی ہیں، بہت اوپر دیکھنے کا، تو وہ کر لی انہوں نے. اب وہ بیگم صاحبہ ان کی، انہوں نے ایسا کھینچ کے رکھا اپنے میاں کو، بالکل غلام بنایا. اب یہ بیچارہ بہت مصیبت میں آ گیا، وہ جب چاہتی اس کو ذلیل کر دیتی ہے، اور اللہ معاف فرمائے کہنا بھی اچھا نہیں لگتا، ان کی دوستیاں بھی بہت مردوں سے. اب یہ پریشان ہو گیا تو حضرت کے پاس آیا، حضرت نے فرمایا کہ بھئی طلاق دے دو، جب یہ تک نہ یہاں تک نوبت پہنچ گئی تو ناقابل برداشت ہے نا کہ اس کے فرینڈز بھی ہیں ماشاءاللہ. کہتے ہیں میں طلاق نہیں دے سکتا. کہا کہ کیوں نہیں دے سکتا؟ کہ اس نے کہا ہے کہ اگر طلاق کا نام بھی لیا نا تو میری فیکٹری کے جتنے ملازم ہیں سب مل کے کوٹیں گے تمہیں، سب سے پٹواؤں گی اور اتنا ماریں گے کہ ایک ایک بوٹی بھی حصے میں نہیں آئے گی. تو ہمارے حضرت نے جب یہ جملہ سنا تو حضرت نے فرمایا ضرب الحبیب ذبیب، محبوب کی مار کشمش کی طرح ہوتی ہے، کھاؤ اور کشمش کے مزے لو، بھکتو. ٹھیک کیا کرو، بہت اونچے خواب جن کو دیکھنے کا شوق ہوتا ہے نا، کامیاب انسانوں کی فہرست میں شامل ہونے کا.